सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज 16 रमज़ान मुबारक है और उम्मीद है आप लोगों का रमज़ान बहुत अच्छा जा रहा होगा। बीच में मौसम भी अच्छा हो रहा है, बारिशें भी हो रही हैं। तो मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपके लिए ये रमज़ान जो है और इसमें जो आखिरी अशरा भी स्पेशली है वो आपके लिए रहमत व बरकत लेके आए। आज मैं दो बड़ी खबरें लेके आपकी खिदमत में हाजिर हूं। एक खबर जो पाकिस्तान में इस वक्त दहशतगर्दी की लहर, अचानक ऐसा क्या हुआ है कि हर तरफ से एक दहशतगर्दी का जो एक क्लाउड है वो एक उमंड आया है पाकिस्तान के ऊपर। और दूसरी खबर कि ये जो क्लाउड है ये आया क्यों और इसके पीछे पिन्हा अच्छी खबर पाकिस्तान के लिए क्या है, ये दो चीजें। सबसे पहले ये दहशतगर्दी। अच्छा, ये बहुत छोटे छोटे डिफरेंट किस्म के ये ग्रुप्स थे जो फॉरेन फंडेड ग्रुप्स चल रहे थे, जिसको BLA, BLF, और आप लोगों को BLA और BLF के अभी फर्क पता ही होगा कि बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी और बलूचिस्तान लिबरेशन फ्रंट। अच्छा, ये आर्मी जो थी ये मिडिल क्लास लोगों के ऊपर मुनहसर थी और जो छोटी छोटी फंडिंग लेके फॉरेन बाज कुछ हमसाया मुल्कों से तो ये ऑपरेट कर रहे थे। पकड़े गए, इनमें से काफी सारों ने अपने वेपन भी जमा कराए, अरेस्ट हुए। अभी चूंकि एक क्लाउड निकला है, वो जिस तरह कहते हैं ना कि भभका, मोमबत्ती बुझने से पहले एक भभका लेती है, द ट्वाइलाइट जिसको इंग्लिश में कहते हैं, वो ट्वाइलाइट नजर आ रही है, एक भभका नजर आ रहा है दहशतगर्दी का। लेकिन उस भभके की अच्छी खबर ये होती है कि उस भभके के बाद वो रोशनी गुल हो जाती है और ये वो भभका है दहशतगर्दी का जो इस वक्त पाकिस्तान के ऊपर उमंड आया। अच्छा, इन्होंने अपने आप को, चूंकि इस वक्त हैंडलर एक है पीछे जो अफगानिस्तान में बैठा हुआ है, और जिस तरह के DGI-SPR साहब ने भी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बरमला इस चीज का बताया और इस चीज के सबूत दिए कि उन हैंडलर्स का ताल्लुक जो है वो कहां से है और वो कहां आके ऑपरेट कर रहे हैं और कहां से वो सारी फंडिंग आ रही है। अब चूंकि हैंडलर एक है, चाहे वो TTP है, चाहे वो BLA है, चाहे वो BLF है, और चाहे और छोटी छोटी जो दहशतगर्द तंजीमें हैं, चूंकि हैंडलर एक है तो अब वो इकट्ठा एक वो भभके की सूरत में ऊपर पाकिस्तान के ऊपर उमंड आए। अच्छा, अब ऐसा क्या अचानक हुआ है? पाकिस्तान ने कौन सा ऐसा जुर्म किया है जिसकी सजा में इन सब को बहुत तकलीफ हो रही है, या पीछे किसको तकलीफ हुई है कि जिसको अब नजर आ रहा है कि अब पाकिस्तान के ऊपर एक भरपूर दहशतगर्दी का हमला जो है वो लॉन्च कर दिया जाए। इस दहशतगर्दी में इस वक्त पिछले 48 घंटों में अगर मैंने जब इसको गौर से देखा तो जो चेन ऑफ एक्शंस, कुछ स्नाइपर राइफल्स थे, कुछ ID, कुछ नोशकी में एक दहशतगर्दी जो ID फटी, एक सुसाइडल था। अब ये सारे के सारे जो हैं वो कॉमनली फंडेड हैं एक ही हैंडलर का, जो DGI-SPR साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में वाज़ेह किया। अब आता हूं मैं अपने सेकंड पार्ट की तरफ कि क्यों एकदम ऐसा पाकिस्तान के अंदर कौन सा जुर्म पाकिस्तान से हो गया है जिसकी वजह से इस हैंडलर को इतनी ज्यादा तकलीफ हुई है। अच्छा, इसमें मैं सलाम पेश करता हूं एक तो ट्रंप साहब को। ट्रंप साहब ने जो अभी तक अपनी, जिसको लोग विविड पॉलिसीज कह रहे हैं, मैं उसको विविड पॉलिसी, एक चीज सर्टन है कि वो अब दुनिया में पीस के लिए हर तरह का वो इनिशिएटिव लेने के लिए तैयार हो गए। अपने दरीना दुश्मन को वो दोस्त बनाने के लिए तैयार हो गए और अपने दरीना दोस्त को इवन आजादी के नाम पे या अमन के नाम पे दुश्मन बनाने के लिए वो तैयार हो गए। यानी कि उनका फोकस इस वक्त पीस पे है। अब जो हमारे हैंडलर्स हैं,
ان کو اب بڑی ٹینشن ہو رہی ہے کہ یہ امریکہ تو بالکل ہی اپنا یو ٹرن لے گیا ہے. جو سوشل میڈیا کی پرسیپشن بلڈنگ کے اوپر اتنا پیسہ خرچ کر رہا تھا وہ فنڈنگ بند کر دی امریکہ نے. امریکہ اب جتنے بھی اس طرح کے سو کالڈ انٹرفیرنسز اپنا پرسیپشن بلڈ کرنے کے لیے فنڈنگ کر رہا تھا وہ بند ہو گیا ہے. یوکرین رشیا کو اس نے جس طرح جنگ بندی کی طرف لے کے آیا ہے, غزہ کو جس طرح جنگ بندی کی طرف اب وہ ٹرمپ صاحب دہشت گردی کے اوپر بہت سخت اس وقت سٹانس لینے والے ہیں. امریکہ جب اپنا اتنا سخت سٹانس لے گا تو جو ہینڈلر پاکستان کے اندر جس کے انٹرسٹ تھے, جس نے چھوٹی چھوٹی انویسٹمنٹس ملا کے بلینز آف ڈالرز کی انویسٹمنٹ اتنے سالوں میں بلوچستان اور گوادر کو ڈی سٹیبلائز کرنے کے لیے, پورٹ کو ڈیپ سٹیبلائز کرنے کے لیے, چائناز انویسٹمنٹ اور سی پیک کو ڈی سٹیبلائز کرنے کے لیے اتنی اس ہینڈلر نے جو انویسٹمنٹ کی ہوئی تھی وہ تو اس کو ٹرمپ صاحب کے انسٹانس کے بعد ڈوبتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اور اب ان کو یہ ہے کہ اس سے پہلے کہ ٹرمپ صاحب ایک سالڈ ایکشن دہشت گردی کے اوپر لے لیں تو جو ایک آخری ان کے پاس ایک بھپکے کی صورت میں دہشت گردی کے لیے رہ گیا تھا اس کو انہوں نے اس وقت پاکستان کے اوپر لانچ کر دیا. سیکنڈ تھنگ, اب میں آتا ہوں اپنے سیکنڈ پارٹ کے اوپر جو میں نے آج کی ویڈیو میں آپ کو گڈ نیوز دینی ہے فار پاکستان. پاکستان کے اندر جو اس وقت منرل کے ذخائر نکلے ہیں, جو پچھلے دنوں بھی سوشل میڈیا پہ گولڈ ریلیٹڈ ساری چیزیں, اور اس وقت ٹرمپ صاحب نے جو پاکستانیوں کے اوپر سارا سخت سٹانس لیا ہوا ہے کہ جو انلیگل پاکستانی ہیں ان کو وہ واپس, اور اس وقت کوئی 25-26 ملکوں کے اندر یہ آپریشن کی شنید آ رہی ہے کہ میں شنید اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میرے نزدیک یہ پاکستان کے لیے گڈ نیوز ہے کہ پاکستانی پیسہ واپس پاکستان میں آنا چاہیے. اب یہ جو منرلز کی جو مائننگ کی ایک پاکستان کے اندر بہت بڑے ذخائر جو نکلے ہیں, اس کے اوپر انٹرنیشنل کمپنیز جو ہیں وہ اپنا انٹرسٹ فوراً انہوں نے پاکستان کے اندر شو کر دیا ہے. جو بیرٹ گولڈ کمپنی ہے اس نے اپنے آفیسز پاکستان کے اندر بنا لیے ہیں, گولڈ کی مائننگ شروع ہو گئی ہے, ڈیفرنٹ منرلز کی, ٹائٹین کی, اس وقت بڑی بڑی کمپنیز کی ساری سروس ٹیم اس وقت پاکستان میں پہنچ چکی ہوئی ہے. اب یہ جو پاکستان کے اندر اللہ پاک نے زمین کے نیچے جو ذخائر رکھے تھے, اب اس کے جو جتنا بھی اندر سے ذخائر نکل رہے ہیں اس کا ڈائریکٹ اکانومی کے اوپر ایفیکٹ آنا ہے. پاکستان کی قسمت اگلے 6 مہینے سے لے کے 1 سال کے اندر بدلنے والی ہے. اور یہ جو جتنے بھی قرضے آپ کو نظر آ رہے ہیں, جتنے بھی ڈیبٹ پاکستان کو نظر آ رہے ہیں, جتنا بھی وہ سرکولر ڈیب کے نام کے جو ایک پاکستان کو ہائی جیک کیا جا رہا ہے, یہ سارا ختم ہونے جا رہا ہے. اب ان سارے ہینڈلرز کو اب میں کنیکٹ کرنے لگوں اس دہشت گرد, ان کو سب کو نظر آ گیا ہے کہ پاکستان کی تقدیر بدلنے جا رہی ہے. انہوں نے یہ ساری چیزیں روکنے کے لیے ان انٹرنیشنل کمپنیز کو جو مائننگ کے لیے پاکستان میں انویسٹمنٹ کرنے ہیں ان کو روکنے کے لیے اس دہشت گردی کو پاکستان کے اوپر مسلط کیا ہے. اور میں یہ بات بتا دوں آپ کو کہ جب یہ اللہ پاک نے ذخائر جو پاکستان کو دیے ہیں, اب جب کہ کھل کے سامنے آ چکی ان کی رپورٹس اور اتنی بڑی بڑی کمپنی پاکستان کے اندر اپنا انٹرسٹ شو کر چکی ہیں, وہ رکنے والے نہیں ہیں. اور یہ پاکستان کی تقدیر اب بدلنے والی تھی, یہ بدل کے رہنی تھی. یہ ہمیں ڈے 1 سے پتا تھا کہ جو پاکستان ہے اس کی ہاں میں دنیا کی ہاں ہونی ہے اور اس کی نہ میں دنیا کی نہ ہونی ہے. اور یہ وقت وہ اب آن پہنچا ہے. یہ آخری چند دنوں کی گیم رہ گئی ہے, دہشت گردوں کے آخری سانس ہے. اور جس جمع مردی کے ساتھ ہمارے سیکیورٹی ادارے ان کے ساتھ لڑ رہے ہیں وہ قابل تحسین ہے. میں سلام پیش کرتا ہوں ان ماؤں کو جنہوں نے ایسے سپوت پیدا کیے ہیں جو ان دشوار گزار علاقوں میں بھی جس طرح پاکستان کی حفاظت کے لیے آج وہ ہر طرح سے اپنا خون پسینہ ایک کر کے انہوں نے اپنا تمام جو ڈیوٹیز تھیں وہ خوبصورتی سے نبھا رہے ہیں. اس کے ساتھ ہی میں آپ کی اجازت چاہوں گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.